دیکھیں غیبت کا فلسفہ یہ ہے کہ امام غائب رہے، یہ فلسفہ غیبت ہے. مجھے مل جائے، آپ کو مل جائے، سب کو مل جائے، یہ فلسفہ غیبت. پھر فلسفہ غیبت کیا ہوا؟ امام بہت محدود لوگوں کو ملتے ہیں، وہ بھی اگر کچھ بتانا کچھ بیان کرنا چاہیں تو ملتے ہیں، اور وہ بھی ان کو جن کو ملے ہیں انہوں نے اپنی زندگیوں میں کبھی اس بات کا اظہار نہیں کیا. اللہ مقدس اردبیلی سے امام کی کئی جگہ ملاقات ہے لیکن اپنی زندگی میں بیان نہیں کیا. مختلف جگہوں پر کہیں نہ کہیں جو ہے وہ چیزوں کو بیان کیا گیا. ہمیں اپنی زندگی کو ویسے گزارنا ہے جیسا امام چاہتا ہے. اب یہ جوان تھا، اس نے کیا کیا؟ اس نے توبہ استغفار کی اپنے عمل پہ. وقت کا امام خود آ گیا اس کے پاس، یعنی وقت کا امام خود آ گیا. میں اپنے عمل کو اچھا کروں، اگر امام مسئلے سمجھتے ہیں میرے سے کبھی ملنا، مجھ سے کام لینا، لے لیں گے، ورنہ میں اپنے کام کو ویسے کیسے کرتا چلا جاؤں جیسے میرا امام چاہتا ہے. آپ کے سامنے دیکھیں، ہمیں ہر عالم کی یا اسکالر یا کوئی بہت بڑا نہیں، امام تو جس کے پاس جائیں. آپ نے اس موچی کا مشہور واقعہ سنا ہوگا جو تہران کا تھا، میرے خیال میں عبداللہ کشمیری اس کا نام تھا، یا عبداللہ علی کریمی کر کے اس کا نام تھا، موچی تھا، موچی تھا. آپ اس کے جملے سنیں گے؟ امام اس سے خود کہتے ہیں کہ اگر میں ہر ہفتے اس کی امام سے ملاقات ہے، ہر ہفتے امام اس سے ملنے آتے تھے. اور امام نے اسے کیا جملے کہے؟ انہوں نے کہا کہ اگر ہم نہ آئیں تو کیا ہوگا، تم سے نہ آئے ملنے؟ تو اس نے کہا مولا میں جان دے دوں گا. تو امام نے کہا ہم یہ جانتے ہیں اس لیے آتے ہیں، کیونکہ میں جانتے ہیں ملاقات کیسے ہے، یعنی کیسے ہوا. بعض علماء نے جب وہ بیان کیا، اور بڑے بڑے اس وقت کے جید علماء نے اس بات کی تصدیق کی، وہ کیسے ہو گئے؟ ایک موچی ہے آدمی، مگر اپنے کام میں سچا ہے، اپنی بات میں امانت دار ہے، صداقت ہے، وعدہ خلافی نہیں کر رہا. موچی ہے حالانکہ. وہ کہتا ہے کہ وہ اکثر یہ جو ایام ہوتے تھے، اس وقت ظاہر ہے دور جو تھا وہ انقلاب نہیں تھا، پرانا دور، تو ظلم ستم بہت ہوتا تھا، پابندیاں تھیں بہت سارے کاموں پہ. تو یہ کیا کرتا تھا کہ لوگ اس کے رویے سے سمجھتے تھے کہ آج ولادت ہے یا شہادت ہے کسی کی. کیوں؟ یہ اپنی دکان پر بیٹھا ہوا، اگر شہادت ہوتی تھی کسی معصوم کی تو یہ اپنے غم میں اندوز میں ایسے شعر پڑھتا تھا جیسے ہمارے یہاں مرثیہ جو کچھ تھا، تو لوگ دیکھتے تھے ہاں آج شہادت کا دن ہے. اور جب کوئی ولادت ہوتی تھی یہ خوشی کے اندر کوئی ایسے اشعار پڑھتا تھا. یہ کہتا ہے کہ میں نے خواب میں رسول خدا کو دیکھا، اور میں نے رسول خدا سے ایک سوال کیا کہ کس طرح میں آپ کے آخری فرزند کی زیارت کر سکتا ہوں. تو رسول خدا نے اس کو ایک فارمولا دے دیا، عزیزان مطلب آپ بھی چاہتے ہیں، آپ بھی چاہتے ہیں، ہر انسان چاہتا ہے نا کہ وقت امام کی زیارت ہو. یہ فارمولا دے دیا اس نے. فارمولا کیا دیا؟ کہا کہ دیکھو وہ کرو کہ جو وقت کا آخری امام کرتا ہے روز، تم بھی وہی کرو، تمہاری زیارت ہو جائے گی. کہا کیا کرتا ہے وقت کا امام؟ کہا وقت کا امام صبح اور شام حسین پر گریہ کرتا ہے. اللہ اکبر، وقت کا امام. آپ وہ پڑھیں سنیں، زیارت نائیہ ہم پڑھتے رہتے ہیں، آپ جملے پڑھیں، عجیب، میرا سلام اس پر، میرا سلام اس پر. یعنی ہم تو پڑھتے ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں. کہتے ہیں میں نے بھی صبح شام امام حسین پر گریہ شروع کر دیا، صبح شام گریہ کیا تو امام کی جگہ. عزیزان محترم، ہم مشکل فارمولا نہیں ہے، ہم اپنے آپ کو پاک کر، یہ گریہ پاک کرتا ہے آدمی کو. یہ روتا ہے آدمی امام پر جب ایک ایسی ہستی پر روتا ہو کہ جس پر رسول خدا روتے ہوں، جس پر ملائکہ روتے ہوں، تو یقیناً میرے اندر اگر خدا نہ خواستہ برائیاں بھی ہیں تو میں ان برائیوں کو ہلکے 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 دھو دوں گا، کیونکہ یہی وہ دروازہ ہے جو ہدایت کی طرف ہے. ورنہ دنیا میں تو کوئی بھی ایسا در نہیں ہے جو ہدایت کی طرف لے کے جائے، یہی وہ در ہے،
इसीलिए रसूल खुदा ने कहा कि अर्श पर लिखा है इन्नल हुसैना मिसबाह अल खुदा व सफीनतुल्लाह।